بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین، جب کوئی شخص مسلمان ہوتا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے نماز سکھاتے، پھر اسے حکم فرماتے کہ ان کلمات سے دعا کیا کرے، اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی. اے اللہ مجھے معاف فرما دے، مجھ پر رحم فرما، مجھے ہدایت دے، مجھے عافیت دے اور مجھے رزق عطا فرما. ناظرین، اس دعا کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ دعا کو قبولیت فرماتے ہیں، شرف قبولیت سے نوازتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی نمازوں میں اس دعا کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.